السلام علیکم ناظرین، میں ظفر حسین فائیو آج ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آم جو کہ جس کو پھلوں کا بادشاہ بھی کہا گیا ہے، آج کل اس کی بہار ہے۔ پاکستان کا شمار دنیا کے ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں کے پھل دنیا میں پسند کیے جاتے ہیں، چاروں سیزن کے پھل یہاں پائے جاتے ہیں۔ آم آج کل بکثرت ملتا ہے۔ آج ہم آپ کو بتانے کی کوشش کریں گے کہ آم کو محفوظ کیا کیسے کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، گزشتہ کئی سالوں سے میں آم کے پلپ کو محفوظ کرتا ہوں جو کہ سردیوں میں بچوں کے ملک شیک بنانے کے کام آتے ہیں۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کو سولر ڈرائر میں کیسے محفوظ کیا جا سکتا ہے، اس کی ٹافی بن سکتی ہے، اس کو ڈی ہائیڈریٹ کر کے آپ کئی مہینوں تک محفوظ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آم کو پانی سے دھو لیا جاتا ہے کیونکہ اس کے اوپر فیومیگیشن ہوئی ہوتی ہے اور کاربیٹ کے اثرات بھی ہوتے ہیں، لہٰذا چھیلنے سے پہلے اس کو اچھی طرح پانی سے دھو لیا جائے۔ پھر گلوز پہن کر اس کا چھلکا اتار دیا جائے۔ چھلکا اتارنے کے بعد اس کو کاشوں میں کاٹ لیا جائے۔ کاٹنے کے بعد بٹرفلائی پیپر کا استعمال کرتے ہوئے ٹریز میں رکھ دیا جاتا ہے۔ ان ٹریز میں کوشش یہ کرنی ہے کہ ان کے درمیان میں تھوڑا تھوڑا وقفہ رہے تاکہ یہ آپس میں جڑ کے زیادہ ٹائم نہ لیں۔ اس کے لیے بہتر ہے کہ بٹرفلائی پیپر رکھیں اور ان کو تھوڑے تھوڑے وقفے سے آپ ٹرے میں رکھیں۔
جب یہ ٹرے میں رکھ دیا جائے تو اس کو پھر اٹھا کر ڈرائنگ مشین میں رکھ دیا جاتا ہے۔ تقریباً 48 گھنٹے میں 50 ڈگری سینٹی گریڈ کے اوپر یہ اتنا ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتا ہے کہ اس کو آپ کئی مہینوں تک محفوظ کر سکتے ہیں۔ خیال رہے کہ اس میں کسی قسم کی پریزرور نہیں ڈالا جاتا جو کہ باڈی کے لیے نقصان دیتے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ لیمن یا سرکہ استعمال کیا جا سکتا ہے تاکہ یہ زیادہ عرصہ چل سکے۔ یہ دونوں چیزیں انسانی زندگی کے لیے مضر نہیں ہیں، انسانی صحت کے لیے مضر صحت نہیں ہیں، ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آج ہم نے اس کو دھونے کے بعد، چھیلنے کے بعد کاٹ کر اس کو سولر ڈرائنگ مشین میں رکھ دیا ہے۔ کل ہم دیکھیں گے اس کا کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، اس کی دوسری قسط کے لیے ہم آپ کو انشاءاللہ 2-3 دن میں اس کا مکمل بتائیں گے کہ ڈی ہائیڈریشن کتنے دن میں اس کی مکمل ہوئی ہے۔ لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریے، اس کو لائک بھی کیجیے، اور اگر کسی قسم کی معلومات ڈرائنگ مشین میں کے لیے درکار ہوں تو وہ بھی ہم دینے کو تیار ہیں۔ صرف ضرورت اس عمر کی ہے کہ آپ ہم سے رابطہ کریں۔ بہت پھل ہے، وافر پھل ہے، اس کو محفوظ کر کے، اور آج کل سستا بھی ہے، اس کو محفوظ کر کے ہم سردیوں میں اپنے بچوں کے لیے محفوظ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو لوگ اس کو تجارتی بنیادوں پر استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اس کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم وہ بھی اس کو دے سکتے ہیں۔ یقیناً پاکستان کا پھل دنیا کے تمام پھلوں سے زیادہ لذیذ ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔